الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وقوله أحسن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم درود برد محمد وعلى الله پروردگار عالم قرآن حکیم میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اے حبیب کہہ دو ان الموت الذی تفرون منہ بے شک جو تم موت سے فرار کر رہے ہو موت سے جو تم بھاگ رہے ہو فإنه ملاقیکم یہ موت تم سے ملاقات کر کے رہے گی. یہ دوسری جگہ آپ جب قرآن مجید پڑھیں گے تو قرآن مجید میں آپ کو ملے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. کوئی نفس ایسا نہیں ہوگا کوئی ذی روح ایسا نہیں ہوگا کہ جس کو موت نہیں آنے والی. سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے. یہ پروردگار عالم دوسری جگہ قرآن مجید کے اندر کہہ رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا للہ و انا الیہ راجعون سب کے سب خدا کے لیے ہیں اور سب کو پلٹ کر پروردگار عالم کی بارگاہ میں جانا ہے. جو قرآن مجید ہے کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جس کو پروردگار عالم کی بارگاہ میں نہ جانا ہو. چاہے حضرت انسان کا دل چاہے یا دل نہ چاہے وہ ایک ایسی بارگاہ ہے کہ ہمارا من ہماری چاہتے فیل ہو جاتی ہے. اب چاہے چاہیں تب بھی جانا ہے نہ چاہیں تب بھی بارگاہ احدیت کے اندر ہم کو جانا ہے. لیکن عزیزان گرامی مسئلہ یہ ہے کہ حضرت انسان جو اس دنیا کے اندر آیا جو اس نے عبادت انجام دی جو کار خیر کیا جو صدقات انجام دیے جو فرش عزا پہ بیٹھ کر کے حسین کی مجلس کو سنا نعرے لگائے کیا یہ تمام چیزیں گارنٹی بنتی ہیں ایک مومن کی کہ جب اس کا اختتام ہو جب اس کی اینڈنگ ہو تو اس کا جو انجام ہو وہ انجام بالخیر ہو. کیا کوئی انسان گارنٹی کے ساتھ یہ کہہ سکتا ہے کہ میرا انجام میری اینڈنگ خیر پر ہوگی ایمان پر ہوگی میرا خاتمہ ایمان پر ہوگا؟ کیا کوئی انسان کبھی یہ کہہ سکتا ہے؟ کوئی گارنٹی عزیزان گرامی نہیں ہے کہ انسان کا خاتمہ ایمان پر ہوگا یا انسان کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا. آخر وقت ہمارا کیسا ہوگا کسی کو نہیں معلوم کہ خاتمہ ہمارا ایمان پر ہوگا یا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا. اللہ صافی گلبائی گانی لکھتے ہیں اور وہ حدیث حقیقت میں روایت ہے آپ فرماتے ہیں آخری زمانہ آخری وقت ایسا ہوگا کہ ہاتھ کی ہتھیلی پر انگارہ آگ کا انگارہ رکھنا آسان ہوگا مگر ایمان کی حفاظت کرنا بہت مشکل ہوگا. انسان رات میں مومن سوئے گا اور جب صبح میں اٹھے گا تو وہ انسان کافر ہوگا منافق ہوگا. وہ انسان رات میں جب انسان سوئے گا تو منافق اور کافر ہوگا شاید لیکن جب صبح میں اٹھے گا تو انسان محالت ایمان پر ہوگا. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ انسان کا خاتمہ ایمان پر ہو. آج جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ عرض کر دینا چاہتا ہوں آپ کی خدمت میں کہ کون سے فیکٹرز ایسے ہیں کون سے اعمال ایسے ہیں کہ جس سے انسان کا انجام خراب ہو سکتا ہے اور کون سے فیکٹرز اور کون سے اعمال ایسے ہیں کہ جس سے انسان کا خاتمہ ایمان پر ہو سکتا ہے خیر پر ہو سکتا ہے. عرض تو مجھے یہ کرنا تھا کہ وہ کون سے عوامل ہیں وہ کون سے اعمال ہیں کہ جس کی بنیاد پر انسان کا انجام خیر پر ہونا چاہیے خیر پر ہو سکتا ہے.
تو پھر ہم نے یہ کیوں کہا کہ وہ فیکٹرز و اعمال کیا ہے جس کی بنیاد پر انسان کی عاقبت اور انسان کا انجام، انسان کی اینڈنگ خراب ہو سکتی ہے؟ کیونکہ فلسفے کے اندر ایک ٹرمینالوجی ہے، وہ ٹرمینالوجی کیا ہے فلسفے کی؟ دور رفع الاشیاء بازدادہا، چیزوں کو اس کی اپوزٹ کے ذریعے سے پہچانا جاتا ہے۔ اگر رات پہچاننا ہے تو کس کے ذریعے سے پہچانیں گے آپ؟ دن کے ذریعے سے۔ اگر آپ کالے کتے پہچاننا چاہتے ہو تو کالے کے لیے گورا ہے، موٹا اور دبلا ہے نا، یعنی کہ ایک چیز کو اپوزٹ سے سمجھا جاتا ہے، ایک چیز کو دوسری چیز کو اس کے اپوزٹ کے ذریعے سمجھے گا۔ لہذا کچھ فیکٹرز، کچھ عوامل، کچھ اعمال ایسے ہیں کہ اگر ہم نے ان کو انجام دیا تو ہو سکتا ہے، میں ہو سکتا ہے کی شرط لگا رہا ہوں یہاں اوپر، ہو سکتا ہے کہ انسان کی اینڈنگ خراب ہو جائے۔ کیا کیا فیکٹرز ہیں؟ توجہ دیجئے گا، حضرت رسول اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہم صلی اللہ محمد علیہ محمد۔ دیکھیں کتنی اہم ترین روایت ہے سرکار کی، کیا فرمایا؟ فرماتے لا یزال المؤمن خائفا من سوء العاقبہ، مومن ہمیشہ ہمیشہ مومن ہمیشہ اس کو یہ فکر رہتی ہے کہ کہیں اس کا انجام برا نہ ہو جائے۔ لا یزال المؤمن خائفا من سوء العاقبہ، مومن کو ہمیشہ یہ ڈر لگا رہتا ہے، یہ خوف لگا رہتا ہے کہ کہیں میری اینڈنگ خراب نہ ہو جائے، کہیں میری عاقبت خراب نہ ہو جائے۔ پتہ نہیں پروردگار عالم اس سے راضی ہوگا یا پروردگار عالم اس سے راضی نہ ہوگا، یہ رسول اللہ فرما رہے ہیں۔ تو کیا فیکٹرز ہیں کہ جس کی وجہ سے ہماری عاقبت، ہماری اینڈنگ، ہمارا انجام خراب ہو سکتا ہے؟ تو پہلا فیکٹر کیا ہے جو علماء نے تحقیق کیا ہے؟ توجہ دیجئے گا، ان تمام چیزوں کو انسان لکھے اور لکھنے کے بعد اپنے گھر میں لگا دے تاکہ جب ہماری نگاہ ان عوامل ان فیکٹرز کی طرف پڑے تو ہم کیا ہو جائے، الرٹ ہو جائے۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر ہم نے انجام دیا، ہماری زندگی میں پائی گئی، تو ہماری زندگی کا جو اینڈ ہے، جو خاتمہ ہے، جو انجام ہے، وہ برا ہو سکتا ہے۔ پہلی چیز کیا ہے یاد رکھیے گا، پہلی چیز کیا ہے جس سے انسان کا خاتمہ خراب ہو سکتا ہے؟ پہلی چیز کیا ہے؟ دشمنی اہل بیت۔ اہل بیت علیہم السلام کی دشمنی انسان کے انجام کو خراب کر سکتی ہے۔ اگر کوئی انسان اہل بیت علیہم السلام کا دشمن ہے تو اس کی زندگی، اس کا خاتمہ، اس کی اینڈنگ خراب ہو سکتی ہے۔ کوفے کا زمانہ، امیر کائنات علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، کوفے میں ایک گلی سے گزر رہے ہیں امیر کائنات، اور ساتھ میں امیر کائنات کے جناب کمیل تشریف رکھتے ہیں، جناب کمیل بھی ساتھ ساتھ چل رہے ہیں امیر کائنات کے، کوفے کی گلیاں ہیں، چہل قدمی کر رہے ہیں امیر کائنات کوفے میں، رات کا وقت ہے۔ ایک مرتبہ جناب کمیل کہتے ہیں، توجہ دیجئے گا، جناب کمیل کہتے ہیں، مولا اس گلی سے کتنی خوبصورت قرآن مجید کی تلاوت کی آواز آ رہی ہے، کیا کہنا، کوئی انسان قرآن مجید کی تلاوت کر رہا ہے، کتنی خوبصورت آواز ہے اس انسان کی۔ اس کے بعد کمیل کہتے ہیں، مولا آپ کی حکومت کا کیا کہنا، آپ کی حکومت کے اندر لوگ رات کی تاریکی میں، رات کے سناٹے میں اپنے پروردگار عالم کو یاد کر رہے ہیں، کتنا اچھا قرآن مجید پڑھ رہا ہے یہ انسان۔ معلوم ہے آپ کو امیر کائنات نے کیا فرمایا؟ امیر کائنات نے فرمایا، کمیل تمہیں اس انسان کی تلاوت قرآن مجید تعجب میں نہ ڈالتے، یہ دوسرے لفظوں میں کہے تمہیں کہیں اس کا گرویدہ نہ کر دے، کہیں اس کا عاشق نہ بنا دے تمہیں اس کی قرآن مجید کی تلاوت۔ اللہ اکبر، قرآن مجید کی تلاوت سے علی کہہ رہے ہیں کہیں تم اس کے عاشق نہ بن جانا، قرآن مجید کی تلاوت تو انسان کو عاشق ہونا چاہیے، مگر امیر کائنات کیا کہہ رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کمیل کہ تم اس کے گرویدہ ہو جاؤ، تم اس کی قرآن مجید کی تلاوت اتنی خوبصورت انداز میں وہ کر رہا ہے، کہیں تم اس کے اوپر تعجب نہ کر بیٹھو۔ کہتے ہیں زمانہ گزرتا رہا، ایک زمانہ آیا، توجہ دیجئے، ایک زمانہ آیا جس زمانے کا نام ہے، اور اس جنگ کا نام ہے جنگ نہروان۔ کس ہجرہ میں ہوئی تھی جنگ نہروان؟ امیر کائنات نے اپنی حکومت میں تین جنگیں لڑی ہیں۔ امیر کائنات نے کتنے سال حکومت کی ہے؟ ہاں کتنے سال؟
पौने पांच साल जो अमीर कायनात ने हुकूमत की है, इन पौने पांच साल के अंदर अमीर कायनात ने तीन बड़ी जंगें लड़ी है। सबसे पहली जंग जंगे जमल, दूसरी जंग कौन सी थी, जंगे सिफीन अर्ज किया था, तीसरी जंग आज ही है जो मैं बता रहा हूं, जंगे नहरवान। कहते हैं कि जमाना गुजर गया, जमाना गुजरने के बाद एक मरतबा जंगे नहरवान होती है और जब लोग कत्ल हो जाते हैं तो वहां पर से अमीर कायनात लाशों के दरमियान से गुजर रहे थे। अमीर कायनात जनाब कुमैल साथ है कूफे के बाद जंगे नहरवान में, मौलाए कायनात ने अपनी तलवार की नोक से एक लाशे की तरफ इशारा किया और इशारा करने के बाद कहा मौलाए कायनात ने, कुमैल वो कुरान की तिलावत तुमको याद है, कहा मौला मुझे याद है, अमन हुआ कायनतुन अना अल्लैल, वो जवान क्या तिलावत कर रहा था कि क्या गुनाह में जिंदगी बसर करना बेहतर है या रात में खुदा की इबादत करना बेहतर है, का कुमैल तुम्हें याद है, का मौला याद है, का इस लाशे को पहचानो, ये लाशा वही लाशा है कि जो उस पर रात की तारीकी में कुरान मजीद की तिलावत कर रहा था, मगर आज ये हमारे मुकाबले में आया तो हलाक हो गया है। देखा आपने पहला फैक्टर, पहला आमिल क्या है, इंसान की आकिबत इंसान के अंजाम को खराब कर सकता हो, क्या है, दुश्मनी अहले बैत। जो कुरान की तिलावत कर रहा है कूफे के अंदर रात की तारीकी में, आज जंगे नहरवान में अली के मुकाबले में आगे खड़ा हो गया, अली की तलवार से वासिले जहन्नम हो गया ये लड़का, ये जवान मुलाहिज़ा किया, हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का जमाना, पहला फैक्टर क्या हुआ, पहला आमिल क्या हुआ कि इंसान की आकिबत इंसान का अंजाम खराब हो सकता है, क्या है, दुश्मनी है अहले बैत। अगर कोई इंसान अहले बैत आइम्मा हुदा अलैहिस्सलाम से दुश्मनी रखेगा तो उसका अंजाम खराब हो सकता है। छठे इमाम फरमाते अपने खास शागिर्दों से, खास अस्हाब से फरमाते, हर एक से नहीं फरमाया, 4000 शागिर्द क्लास में आते थे छठे इमाम की, 4000 किताबों के अंदर मौजूद है, 4000 में से भी छठे इमाम ने सबसे नहीं बताया, फिर खासम खास शागिर्दों से बताया। इसका मतलब यह कि हर शागिर्द के अंदर यह सलाहियत नहीं थी कि इमाम जाफर सादिक उसको यह राज बताए, हर शागिर्द इस लायक नहीं होता, 4000 में खास खास थे जिसको इमाम जाफर सादिक के राज बता रहे। क्या फरमाया इमाम जाफर सादिक ने, फरमाया मैं जंगल में निकला, तवज्जो दीजिएगा, मैं जंगल में जा रहा था, एक कुत्ता सामने से आया, कुत्ता, और आने के बाद कुत्ते ने मुझसे कलाम करना शुरू किया। छठे इमाम फरमाते बिहारुल अनवार में अल्लामा मजलिस ने लिखा, जो पढ़ा है रिवायत, देखिए दुश्मनी अहले बैत का, आया और आने के बाद कहा कि परवरदिगार ने मुझे हुक्म दिया है, किस चीज का हुक्म दिया, कहा मैं आपके पास नहीं आ सकता, क्यों नहीं आ सकता, कहा क्योंकि आप आयते ततहीर के मिर्ज़ाक हैं, लिहाजा मैं आपके ज्यादा नजदीक नहीं आ सकता, मगर मैं आपसे एक शिकवा करना चाहता हूँ। छठे इमाम से कहता है कुत्ता, कहता है या इमाम ए हुज्जत ए खुदा, ए जमीन के ऊपर जो अल्लाह की हुज्जत है, मैं आपसे एक शिकवा करना चाहता हूँ। का क्या शिकवा है तुम्हारा, का मेरा शिकवा है कि जब आपके शिया आपके चाहने वाले यहां पर से गुजर करके जाते हैं मेरे पास से, तो मुझे फला फला से निस्बत दे करके जाते हैं, कहते हैं कि ये उसकी तरह है, ये उसकी तरह है, याद रखना खुदा एक कुत्ता कहता, वल्लाही खुदा की कसम अल्लाह की बारगाह में मैं तुम्हारे शियों के खिलाफ शिकवा करूंगा, फरियाद करूंगा, ए जाबर ए सादिक मैं कुत्ता हूं, नजसुल ऐन हूं, मगर गासिब ए हक ए जहरा नहीं हूं। दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, मगर गासिब हक का दहरा नहीं हूं मैं। आपने देखा दुश्मनी अहले बैत, दुश्मनी आइम्मा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंसानों कहां पहुंचा देती है, लिहाजा इंसान का एंड, इंसान की एंडिंग क्या हो सकता है, अगर अहले बैत की आइम्मा हुदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुश्मनी है, इंसान का खात्मा ईमान पर नहीं हो सकता, बहुत मुश्किल है, अंजाम खराब हो सकता है इंसान का। यह एक फैक्टर कि जहां के ऊपर कहा गया है कि अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुश्मनी नहीं होगी, अगर दुश्मनी हुई आइम्मा से तो क्या होगा, इंसान की एंडिंग खराब हो सकती है, इंसान का खात्मा हो सकता है ईमान पर ना हो। ये एक मिसाल। दूसरा फैक्टर क्या है, कल मैं अर्ज करूंगा वो फैक्टर कि अगर उन अमाल को हमने अंजाम दिया कि उन अमाल को अंजाम देने के जरिए से क्या होगा, हमारा अंजाम अच्छा हो सकता है ना। दूसरा
فیکٹر کیا ہے کہ جس کی بنیاد پر ہماری زندگی خراب ہو سکتی ہے؟ دوسرا فیکٹر کیا ہے؟ دوسرا فیکٹر ہے نامحرم کو غلط نگاہ سے دیکھنا. یاد رکھیے گا, نامحرم کو غلط نگاہ سے دیکھنا. کسے کہتے ہیں نامحرم؟ بچوں کے لیے, جس سے شادی کی جا سکتی ہے اس کو نامحرم کہتے ہیں, جس سے بھی شادی کی جا سکتی ہے اس کو نامحرم کہا جاتا ہے. لہذا کسی نامحرم کی طرف نگاہ ڈالا لیکن حرام نگاہ ڈالی, گندی نگاہ ڈالی, بری نگاہ ڈالی, اسی بری نگاہ کے صدقے میں کیا ہوگا؟ انسان کا خاتمہ ہو سکتا ہے کہ ایمان پلٹنا ہو, انسان کا انجام خراب ہو کر کے رہ جائے. اسی لیے تو روایت کے اندر ہے, شیطان کہتا ہے, رسول فرماتا ہے, روایت کے اندر موجود ہے کہ نامحرم کی طرف غلط نگاہ ڈالنا شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے, شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر ہے. اگر کوئی انسان نامحرم کی طرف غلط نگاہ ڈالے, خانہ کعبہ, ایک جوان خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے, توجہ دیجئے گا, خانہ کعبہ کا طواف کر رہا ہے ایک انسان, اور اسی طواف کے درمیان احرام بھی پہنا ہوا ہے, لبیک اللہم لبیک کا قصیدہ زبان پر ہے, اور اسی عالم میں کہ جب خانہ کعبہ کا طواف کیا جا رہا ہے, یہ لڑکا, یہ جوان ایک نامحرم لڑکی کو پوری نگاہوں سے دیکھ رہا ہے. سوچئے کہ ایسی جگہ جانے کے بعد بھی جیوں کا مسئلہ کیا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے عادت فطرت کا درجہ پیدا کر دیتی ہے. اگر انسان کے اندر کسی چیز کی عادت پڑ جائے تو عادت ہوتے ہوتے وہ فطرت کا درجہ پیدا کر لیتی ہے. جھوٹ اتنا بولتا ہے انسان, اتنا بولتا ہے کہ فطرت بن جاتی ہے انسان کی جھوٹ بولنا. لہذا گناہوں کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر گناہ کیے جائے انسان تو کیا ہوتا ہے, یہ فطرت کا درجہ پیدا کر لیتا ہے. لہذا خانہ کعبہ کا وہ طواف کر رہا ہے وہ جوان, اور ایک لڑکی کو غلط نگاہ سے دیکھا, حرام نگاہ سے دیکھا اس لڑکی کو, وہیں پر غالب کل غالب امیر کائنات اس کو دیکھ رہے ہیں. کہا اچھا تم آگے بڑھے امیر کائنات, اور تاریخ کے اندر موجود ہے, شیعہ نے بھی لکھا اور سنیوں نے بھی لکھا کہ امیر کائنات آگے بڑھے, آگے بڑھنے کے بعد اس کو ایک تماشا رسید کیا امیر کائنات. اس کا مطلب یہ کہ اگر کسی نامحرم عورت کو غلط نگاہ سے دیکھا تو امیر کائنات کا تماشا تیار ہے. یاد ہے چاہے وہ اس دنیا میں ہو یا آخرت میں, تماشا تیار ہے امیر کائنات کا. لہذا تماشا لگا. اب جب تماشا لگا تو بچپنے میں کسی گہوارے میں جب امیر کائنات تھے تو ابو جہل کو لگا تھا, یا آج طواف کرتے ہوئے اس کو لگائے تماشا. اب جس کو علی کا تماشا لگ جائے اس کے اوپر کیا بیتتی ہوگی اس کو کوئی معلوم ہے کیا ہوا ہوگا اس کا عالم, کہ علی کا تماشا اس کو لگا کیسے برداشت اس نے کیا ہوگا. خلیفہ ثانی حضرت عمر کی خدمت میں آیا وہ جوان بھاگا بھاگا, شکایت کرنے آ رہا ہے. کس کی شکایت؟ امیر کائنات کی شکایت کرنے کے لیے آ رہا ہے. آیا اور آنے کے بعد کہا اے امیر, علی نے مجھے, میں تو طواف کر رہا تھا, تماشا رسید کر دیا. اب یہ سوچ رہا تھا جیسا میں ہوں ویسے ہی علی ہے, معرفت کہاں تھی. آیا حضرت عمر نے کہا علی کو بلا کے لے کر کے آؤ, علی بغیر وجہ کے کسی کو مار ہی نہیں سکتے. یہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں علی بغیر وجہ کے کسی کو مار ہی نہیں سکتے. علی کو بلایا گیا, امیر کائنات آئے, حضرت عمر نے کہا کہ یا علی, یہ جوان کہہ رہا ہے کہ علی نے میرے تماشا مارا ہے, مجھے تماشا رسید کر دیا. مولا نے کہا بالکل, اور نشانی موجود ہے, چھپا بھی نہیں سکتے, تماشا لگا ہے تو نشانی موجود ہے, چھپائیں گے کیسے. کہا علی آپ نے اس کو تماشا کیوں مار دیا؟ یہ لڑکا شکایت کر رہا ہے کہ علی نے مجھے تماشا مار دیا. تو ایک مرتبہ امیر کائنات نے فرمایا چونکہ طواف کرتے ہوئے یہ غلط نگاہ سے نامحرم عورت کو دیکھ رہا تھا لہذا میں نے اس کو تماشا مار دیا. بھرا مجمع تھا, حضرت عمر بول پڑے قد را عین اللہ وضرب ید اللہ, اللہ کی آنکھ نے دیکھا ہے, اللہ کے ہاتھ نے مارا ہے. درود پڑھ دے محمد و آل محمد. اقرار کر رہے ہیں کہ علی کی آنکھ اللہ کی آنکھ ہے, علی کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہے. کیا مطلب ہے علی کی آنکھ اللہ کی آنکھ ہے؟ یعنی اس کا مطلب یہ کہ علی کی آنکھ کبھی بھی دیکھنے میں غلطی نہیں کر سکتی, علی کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہے. اس کا مطلب یہ کہ علی کا ہاتھ چلنے میں کبھی بھی غلطی نہیں کر سکتا, وہیں جا کر کے لگے گا جہاں رضائے خدا ہوگی, جہاں خدا چاہے گا وہیں پر جا کر علی کا ہاتھ اٹھے گا, ورنہ نہیں اٹھے گا علی کا ہاتھ.
لہذا امیر کائنات نے اس کو تماشا رسید کیا کہ تم نامحرم کو غلط نگاہ سے کیوں دیکھ رہے ہو. آئیے دوسری مثال دیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اگر نامحرم کو غلط نگاہ سے دیکھا, حرام نگاہ سے دیکھا, تو ہماری آخرت خراب ہو سکتی ہے. تین بھائی, توجہ دیجئے, خوب توجہ دیجئے گا. سب سے بڑا بھائی 10 سال ایک مسجد کے اندر خدمت کرتا ہے, آزان دیتا ہے, مؤذن ہے مسجد کے اندر. مؤذن, مؤذن سمجھے آزان دینے والا, جس کو آپ اپنی زبان میں گجراتی میں بانگی کہتے شاید, ہے نا, بانگی. آزان دیتا ہے وہ, البتہ بانگی کا جو ہے وہ بانگ ان فارسی کے اندر بانگ یعنی جو کیا کرتے ہیں, آزان دینے والا جو کیا کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ وہ مؤذن آزان دے رہا ہے مسجد کے اندر. 10 سال اس نے مسجد کے اندر آزان دی ہے. محراب میں جاتا تھا اور آزان دیا کرتا تھا, دیوار پہ چڑھتا تھا آزان دیا کرتا تھا. 10 سال اس نے دیا. اس کے 10 سال کے بعد اس کا بھائی آیا اس کی جگہ پر. 10 سال تک اس نے آزان دی مسجد کے اندر, خدا کے گھر کی خدمت انجام دے رہا ہے. 10 سال اس نے خدمت انجام دی, جاتا تھا اور آزان دیا کرتا تھا دیوار پہ چڑھ کر کے. ایک مرتبہ جب دونوں بھائی کا انتقال ہو گیا, تب تیسرا جو چھوٹا بھائی تھا اس کو بلایا گیا, کہا تمہارے بڑے بھائی نے 10 سال خدمت کی مسجد کی, اس کے بعد وہ گزر گئے تو تمہارے چھوٹے بھائی نے 10 سال خدمت کی مسجد کی, اب تم آؤ اور آنے کے بعد مسجد کے اندر آزان دو. دیوار پر جس طریقے تمہارے بھائی آزان دیا کرتے تھے چڑھ کر کے, اتنی خوبصورت آواز تھی کہ جب آزان دیتے تھے لوگ کھینچتے ہوئے چلے آ جاتے تھے مسجد کی طرف, اب آپ آزان دیجیے. اور روایت ہے, یاد رکھیے گا, آزان دینے میں اتنا اجر و ثواب ہے. رسول فرماتے ہیں اگر میری امت کے لوگوں کو پتا چل جائے آزان دینے میں کتنا ثواب ہے, کتنا اجر ہے, تو آزان دینے میں ایک دوسرے کے اوپر سبقت حاصل کریں گے, پکڑ کے کھینچیں گے کہ نہیں میں دوں گا, وہ کہے گا کہ میں نہیں میں دوں گا, سبقت ایک دوسرے کو. جو اجر جو ثواب رکھا ہے آزان دینے کے اندر, آزان کے اندر کیا اجر و ثواب ہے وہ قیامت میں پتا چلے گا. لہذا اس کو بلایا, جب اس سے کہا کہ بھائی اب تم آزان دو, اس نے منع کر دیا, کہا میں آزان نہیں دوں گا. کہا کیا مسئلہ ہے؟ کہا کوئی بھی مسئلہ ہے, میں آزان نہیں دوں گا. کہا ٹھیک ہے تمہاری سیلری بڑھا دیتے ہیں, آزان دو تم, تمہارے دونوں بھائی نے 20 سال مسجد کی خدمت کی, اب تم دو. کہا ٹھیک ہے لیکن میری ایک شرط ہے, میں آزان دوں گا. توجہ دیجیے گا, ایک شرط ہے میری, میں آزان دوں گا. کہا کیا شرط ہے تمہاری؟ کہا آزان دوں گا لیکن مسجد کے اندر کھڑے ہو کر کے آزان دوں گا, چھت پر یا دیوار پہ چڑھ کر آزان نہیں دوں گا. کہا یہ کیوں شرط لگا دیا تم نے؟ کہا مسئلہ ہے بہت بڑا. کہا مسئلہ کیا ہے؟ کہا کہ میرا پہلے والا بھائی جو 10 سال یہ آزان دیتا رہا ہے تمہاری مسجد کے اندر دیوار پہ چڑھ کر کے, جب وہ مر گیا اور جب اس کا وقت آخر آیا تھا, روح نکلنے والی تھی, حالت احتضار میں تھا میرا بھائی. توجہ دیجیے گا, دیکھیں فیکٹر, انسان کی عاقبت, انسان کا انجام برا ہو سکتا ہے اگر انسان نگاہ ڈالے حرام کس پر, نہ محرم کے اوپر. کہا جب میرے بھائی کی طبیعت خراب ہوئی, حالت احتضار میں میرا بھائی پہنچا کہ اب روح نکلنے والی ہے, تو کہا کہ میری والدہ, میرا باپ قرآن مجید لے کر اس کے نزدیک گیا اور سورہ یاسین پڑھنا اس کے سامنے شروع کیا. معلوم اس نے کہا, کہا میرے بھائی نے, کہا میرے بھائی نے کہا اس قرآن وران کی مجھے کوئی ضرورت نہیں, اس کو ایک طرف اٹھا کر پھینک دو. اللہ اکبر, اس کو ایک طرف اٹھا کر کے پھینک دو, قرآن مجید مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے 10 سال اللہ کے گھر کی خدمت کی اس انسان نے, 10 سال اللہ کی خدمت کی خدمت کر رہا ہے, سوچنے کی ضرورت ہے. کہا میرے دوسرے بھائی کا بھی جب یہی وقت آیا, حالت احتضار میں پہنچا, روح نکلنے والی ہے, اس کے سامنے بھی قرآن پہنچا, سورہ یاسین پڑھنا شروع کیا. کہا جو پہلے بڑے بھائی نے کہا تھا وہی چھوٹے بھائی نے کہا, کہا اس قرآن وران کی ہمیں سورہ یاسین کوئی ضرورت نہیں, اس کو بند کر کے لے کر کے جاؤ. کہا ہم پریشان, دونوں بھائی مر گئے, بہت پریشان ہوئے کہ آخری ماجرا کیا ہے, کیوں قرآن مجید جو اب تک جس قرآن مجید کو پڑھا کرتے, تلاوت کیا کرتے تھے, اللہ کے گھر کی خدمت کرتے تھے, آج قرآن مجید سے ایسی نفرت ہو گئی, کیا مسئلہ ہے؟ کہا کچھ دنوں کے بعد ہمارے بھائی ہمارے خواب میں آئے, اور خواب میں آنے کے بعد کہا کہ دیکھو تم پریشان مت ہونا, ہم نے قرآن مجید کو جو ٹکڑا دیا, جو پڑھنے سے منع کر دیا, جو نفرت قرآن کی پیدا ہو گئی, سورہ یاسین نہیں پڑھنے دیا, اس کا ایک سبب ہے. کہا وہ سبب کیا ہے؟ کا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم مسجد کی چھت پر یا مسجد کی دیوار پر کھڑے ہو کر, اس کی مینار میں کھڑے ہو کر آزان دینے کے لیے جایا کرتے تھے,
تو آس پڑوس کے گھروں میں جو عورتیں ہوا کرتی تھی ہم آزان دیتے ہوئے ان کے اوپر پوری نگاہیں ڈالا کرتے تھے. اور ایسا کیا آپ نے کہا ہم ان عورتوں کو غلط اور حرام نگاہوں سے دیکھا کرتے تھے, جس کا سبب یہ بنا کہ جب ہمارا وقت آخر آیا تو قرآن مجید ہم نہ سن پائے بلکہ قرآن مجید کی نفرت ہمارے دل میں پیدا ہو گئی. ایسا کیا آپ نے یہ بہت بڑا فیکٹر ہے کہ انسان نامحرم کو حرام نگاہ سے دیکھے. اگر انسان نامحرم کو حرام نگاہ سے دیکھے گا تو ہو سکتا آخر وقت میں کیا ہو, اس کی عاقبت, اس کا انجام اچھا نہ ہو. سمجھنے کی ضرورت ہے بہت, یہ تمام چیزیں صرف سننے کی نہیں میرے عزیز ہو, یہ سب سے پہلے ہم لوگوں کو عمل کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم چاہیں کہ ہماری عاقبت بہتر ہو, ہماری عاقبت اچھی ہو, ہماری اینڈنگ اچھی ہو, تو نامحرم کو اولاً ترک کر دینا دیکھنا اس کو. اور اگر آپ آفس میں کام کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, نامحرم سے آپ کا ملنا جلنا, تو حرام نگاہ سے اس کو نہیں دیکھنا ہے. اگر حرام نگاہ سے دیکھا تو ہو سکتا ہے کہ آخری وقت میں جو ہمارا انجام ہے, جو ہماری اینڈنگ وہ خراب ہو جائے. یہ دو فیکٹرز ہیں. اللہ کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عاقبت اچھی ہو, ہمارا انجام اچھا, تو اس کے لیے بھی تو فیکٹرز ہیں نا. کیا ہے تیسرا فیکٹر؟ کیا ہے حب دنیا. تیسرا فیکٹر کہ انسان کی عاقبت, انسان کا انجام ہو سکتا ہے اچھا نہ ہو, انسان کا انجام خراب ہو جائے. یہ کب ہوگا؟ جب ہم دنیا سے بے انتہا محبت کرنے لگے. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام, کیا فرما رہے امام جعفر صادق؟ کون سی حب دنیا, کون سی دنیا سے دل لگانا, کہاں پر دنیا خطرناک ہے؟ کیا فرمایا امام نے؟ امام فرماتے من آثر الدنیا علی الدین علی الآخرہ, من آثر الدنیا علی الآخرہ حشر اللہ یوم القیامت عاما. جو انسان دنیا کو آخرت کے اوپر ترجیح دیتا ہے, سمجھتے ہیں ترجیح کا مطلب؟ جو جان دو چیزیں, ایک دنیا ہے اور ایک آخرت ہے. ہم پہلے کس کو لیتے ہیں؟ دنیا کو. پریفر کسے کر رہے ہیں ہم دنیا اور آخرت کے اندر؟ ترجیح کسے دے رہے ہیں ہم وہاں پر؟ ہم دنیا کو ترجیح دے رہے ہیں کس کے اوپر؟ آخرت کے اوپر. یعنی پہلے کیا ہے؟ دنیا, بعد میں کیا ہے گا؟ آخرت. پہلے کس کو لیا؟ دنیا کو لیا. چھٹے امام کیا فرما رہے ہیں کہ اگر آپ نے اپنی دنیا کو ترجیح دیا کس کے اوپر؟ آخرت کے اوپر, حشر اللہ یوم القیامہ عاما, تو اللہ ایسے انسان کو جب قیامت میں اٹھائے گا تو اندھا اٹھائے گا. اندھا ہوگا جب قیامت کے اندر اٹھے گا ایسا انسان. ملاحظہ کیا آپ نے؟ اس کے بعد حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں کے اندر یہ روایت موجود ہے, اس کی طرف زیادہ توجہ دیجیے. دیکھیں کیا ہے دنیا کی شدید محبت, کیا ہے دل دنیا سے دل لگا بیٹھا انسان, کیا ہے دنیا کی محبت؟ آپ فرماتے ہیں مثل الدنیا, دنیا کی مثال, مثل ماء البحر یا ماء البحر, دنیا کی مثال سمندر کے پانی کی طرح ہے. دنیا کی مثال کس کی طرح ہے؟ سمندر کے پانی کی طرح ہے. کلما شرب منہ, جب سمندر کے پانی کو پیا جائے گا, جب پیا جاتا ہے اللہ شان, جب سمندر کا پانی پیتا ہے کون انسان؟ جو انسان پیاسا ہو. جو انسان سمندر کے پانی کو پیتا ہے ازداد عطشا, تو اس کی پیاس بڑھتی چلی جاتی ہے. کیوں؟ سمندر کا پانی کھارا ہوتا ہے, اور کھارے پانی کی صفت کیا ہے؟ جتنا پیئیں گے اتنی پیاس لگتی چلی جاتی ہے. ساتویں امام کیا کہہ رہے ہیں کہ دنیا کی مثال سمندر کے کھارے پانی کی طرح ہے. جب پیاسا سمندر کا کھارا پانی پیتا ہے تو اس کی پیاس بڑھتی چلی جاتی ہے, حتی یقتلہ, یہاں تک کہ سمندر کا کھارا پانی اس کو ہلاک کر دیتا ہے, مر جاتا ہے انسان. کتنا پانی پیے گا, پیاس بجھنے والی نہیں ہے اس کی. جتنا کہے گا حل من مزید, اور لاؤ جتنا لا سکتے ہو, پیٹ پھٹ جائے گا. وہی حال دنیا کا ہے. جتنا دنیا کے پیچھے انسان بھاگے گا, جتنا بھاگے گا دنیا کے پیچھے, ایک تو مسئلہ یہ کہ دنیا کے پیچھے انسان جتنا بھاگے گا دنیا اتنی ہی اس سے فرار کرے گی.
اتنی دنیا اسے فرار کرے گی. مگر اگر تقویٰ پیدا ہو جائے انسان کے اندر تو پھر متقی بھاگے گا, دنیا اس کے پیچھے پیچھے چلے گی. اور اس کی دلیل دربار زلیخا ہے, یوسف آگے آگے جا رہے, زلیخا پیچھے پیچھے چل رہی ہے. کیوں؟ نبی خدا ہے, متقی ہے جناب یوسف علیہ السلام, آگے آگے جا رہے, دنیا پیچھے پیچھے بھاگ رہی ہے, مگر دنیا دھوکے نہ دے سکی. جیسا امام نے کیا فرمایا کہ دیکھو کھارے پانی کی طرح ہے دنیا کے حساب. ایک عالم ربانی فرماتے ہیں, توجہ دیجئے گا, عالم ربانی. تیسرا فیکٹر کیا ہے؟ دنیا سے شدید محبت پیدا ہو جائے تو انسان کا خاتمہ ہو سکتا ہے کہ بخیر نہ ہو, انسان کا انجام خراب ہو جائے. عالم ربانی کہتے ہیں جب ہم طالب علم تھے, سنیے خود سنیے توجہ کے ساتھ, کہ جب ہم طالب علم تھے مدرسے میں پڑھا کرتے تھے تو اس زمانے میں ہمارا ایک دوست تھا, علی مدین فرماتے ہیں, اس زمانے میں ہمارا ایک دوست تھا, کہا کہ اس کے پاس ایک واچ تھی, ایک گھڑی تھی اس کے پاس, کہا گھڑی کو اپنے سینے سے لگا کر کے رکھتا تھا, لوگ تو ہاتھ میں باندھتے ہیں, کہا وہ سینے سے چپکا کے رکھتا تھا اس کو. ہم نے اسے پوچھا بھائی تم سینے سے چپکا کے کیوں رکھتے ہو اس کو؟ کہا کہیں گم نہ ہو جائے, کہیں کوئی اس کو اٹھا کے نہ لے جائے, بے انتہا اس سے لگاؤ تھا اس کو اپنی گھڑی سے. کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کو کسی نہ کسی چیز سے بڑا لگاؤ ہوتا ہے, وہ اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. جیسے آج کل لوگوں کو بچوں کو واٹس ایپ سے بڑا لگا ہوا ہے, اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے, فیس بک کے بغیر, واٹس ایپ کے بغیر رہ ہی نہیں سکتے, کچھ بھی ہو جائے چاہے کام ہو یا کام نہ ہو, اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. لہذا کیا ہوا؟ کہا کہ ایک مرتبہ وہ بیمار ہو گیا, سنیے بھائی, بیمار پڑ گیا وہ لڑکا, طالب علم تو بیمار پڑ گیا, اتنا بیمار پڑا کہ ایسا لگنے لگا بھی مر جائے گا. اس زمانے میں جو علماء تھے ان میں سے ایک عالم دین آئے, اور عالم دین آنے کے بعد تلقین پڑھنا شروع کیا. ہمارے یہاں کے اوپر تلقین کا کانسیپٹ کیا ہے؟ کب پڑھتے ہیں ہم تلقین؟ ہم تو سورہ یاسین بھی اسی وقت پڑھتے ہیں جب کسی کا دم نہ نکل رہا ہو. آیا تھا زندہ کرنے کے لیے قرآن مجید لوگوں کو, ہم مارنے کے لیے قرآن مجید پڑھتے ہیں. یا تلقین یہاں پر کیا ہے کہ جب کسی انسان کا دم نکل رہا ہو تو اس کو کچھ سلیکٹڈ قرآن مجید کے سورے ہیں اس کے سامنے وہ دہرائے جائیں, تلقین کا مطلب دہرانا, اور آئمہ کے نام اس کے سامنے لیے جائیں, کلمہ اس کے سامنے پڑھا جائے. کہا علی مدین آ گئے اس کے سرانے کے بعد, تو بیمار ہو گیا اتنا زیادہ, بس اللہ میاں کو پیارا ہو جائے گا. کہا انہوں نے پڑھنا شروع کیا کلمہ آئمہ کے نام, کہا پہلے امام حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام, قول پہلے امام علی. معلوم اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا مت توڑنا, نہیں کہوں گا. شدید محبت دنیا کی کیا ہوتی, وہ کیا کہہ رہے ہیں علی مدین, وہ پہلا امام علی, اب تک تو روز نعرے لگایا کرتا تھا ہاتھ اٹھا اٹھا کر کے, مگر جب آخر وقت آیا, جب ضرورت تھی اسی وقت پیچھے ہٹ گیا. کیا کہہ رہا ہے؟ مت توڑنا, نہیں کہوں گا. اس نے کہا تو پانچویں امام کا نام لو. کہا مت توڑنا, نہیں لوں گا. کہا حیرت میں پڑ گئے جتنے بھی لوگ تھے کہ یہ کیا قصہ ہے بھائی, پوری زندگی کلمہ پڑھتا آیا ہے, قرآن پڑھتا آیا, اماموں کا نام لیتا آیا, مگر جب سب سے ضرورت پڑی سب سے زیادہ علی کا نام لینے کی, آج یہ علی کا نام نہیں لے رہا, یہ کیا مسئلہ ہے؟ کہا اس کو تھوڑا سا ہوش آیا. سنیے تیسرا فیکٹر جو انسان کے انجام کو خراب کر سکتا ہے. کہا جب تھوڑا سا ہوش آیا تو ہم نے اسے پوچھا کیا ماجرا ہے, کیا مسئلہ ہے؟ کہا مسئلہ وہ گھڑی ہے, مسئلہ وہ واچ ہے. کہا کیا مطلب؟ کہا پہلے وہ گھڑی لے کر آؤ میرے پاس. لائے گھڑی کو توڑ دیا, توڑ کر کے پھینک دیا. کہا مسئلہ یہ کہ جب عالم دین میرے پاس آئے, اور آنے کے بعد کہا پہلے امام علی, پانچویں امام محمد باقر, تو کہا شیطان نے ایک ہاتھ میں گھڑی کو پکڑا ہوا تھا, ایک ہاتھ میں کلہاڑی لیے ہوئے تھا, اور یہ مجھ سے کہا اگر تُو نے کہہ دیا پہلا امام علی تو تیری یہ گھڑی کو چکنا چور کر دوں گا توڑ کر کے. تو اس لیے جب آپ کہتے تھے پہلا امام علی تو میں کہتا تھا مت توڑنا, میں نہیں کہوں گا, لا الہ الا اللہ نہیں کہوں گا. ملاحظہ کیا آپ نے؟ شدید محبت کسی بھی چیز کی, بے انتہا کسی بھی چیز کی محبت کیا کہاں لے جاتی ہے انسان کو, کہاں لے کر چلی جاتی ہے؟ ملاحظہ کر لیا؟ انسان کا انجام یہ شدید محبت خراب کرا سکتی ہے. شیطان اس کو ڈرا رہا ہے, دیکھ گھڑی توڑ دوں گا میں تیری, واش توڑ دوں گا, چکنا چور کر دوں گا اگر تم نے لا الہ الا اللہ اپنی زبان سے کہا. اس ڈر میں نہیں کہہ رہا ہے,
سینکڑوں مثالیں آپ لا سکتے ہیں. اس لیے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ و السلام فرماتے ہیں کہ دنیا کی شدید محبت, دنیا کی بے انتہا محبت انسان کو دین سے خارج کر سکتی ہے. اللہ اکبر, بے انتہا محبت دنیا کی انسان کو دین سے باہر نکال سکتی ہے, دین سے خارج کر سکتی ہے. بہرحال آپ دنیا دار نہیں ہیں, اگر آپ دنیا دار ہوتے تو یہاں پر نہ ہوتے. یاد رکھیے گا, جو نماز روزہ اور اہل بیت کی خدمت کر رہا ہے وہ دنیا کا جانے کا دنیا پرست نہیں ہے, دنیا پرست نہیں ہے. لیکن عرض کرنا ضروری ہے تاکہ کانسیپٹ کلیئر ہونا چاہیے. لہذا چھٹے امام کیا فرماتے ہیں؟ چھٹے امام نے فرمایا دنیا کی شدید محبت, بے انتہا محبت انسان کو دین سے خارج کر سکتی ہے. آئیے میں عرض کر دیتا ہوں کیسے دین سے انسان خارج ہو جاتا ہے. جناب موسیٰ کا زمانہ, بنی اسرائیل ملک پہ ملک فتح کر رہا ہے, جیتتے جا رہے, ہر ملک فتح کر رہا ہے, ہر ملک کو اپنے کنٹرول میں لیتا جا رہا ہے بنی اسرائیل. اب یہ جاتے ہیں شام میں, مختصر عرض کر رہا ہوں, شام پہنچے گے, تیسرا فیکٹر روپ میں دنیا پہ چل رہا ہے ہمارا, یاد رکھیے گا. یہ پہنچے شام, شام جب پہنچے تو شام کے اندر بڑے پیسے والے موجود تھے, دولت مند لوگ موجود تھے. کہنے لگے اگر موسیٰ نے شام کو فتح کر لیا, یہ ملک شام موسیٰ کے ہاتھوں میں چلا گیا, تو پھر ہمیں موسیٰ کی شریعت کا پابند ہو جانا پڑے گا, شریعت قبول کرنی پڑے گی موسیٰ کی, جو موسیٰ کہیں گے وہ کرنا پڑے گا ہم کو. کہا پھر کرنا کیا ہے؟ کہا کرنا ایسا ہے کہ ایسا کرو موسیٰ کے لشکر کو شکست دے دو, موسیٰ کو شکست, موسیٰ کو ہرا دو, نہ ہوگا موسیٰ شام کے اندر اور نہ ہوگا موسیٰ کا دین شام کے اندر. تو ہم جیسے رہ رہے ہیں ویسے آزاد رہیں گے. جیسے آج بھی تو یہ کانسیپٹ ہے نا, مرضیت کو ختم کر دو, پھر اپنی مرضی جیسے چاہے آزاداری کر لو, جیسے چاہے زندگی گزار لو. یہ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے آج؟ اسی لیے تو آج دبایا جا رہا ہے مرضیت کو, کسی طرح فوکس کیا جا رہا ہے, کسی طریقے ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے مرضیت کو ختم کر دو تاکہ ہم اپنے اعتبار سے آزاداری کریں. دشمن عزیز علی کرام, یہ ایک آرٹیکل لکھا گیا تھا, انہوں نے کہا شیعت کو تم ختم نہیں کر سکتے جب تک شیعوں کے پاس تین چیزیں موجود ہیں, تین چیزیں, اس وقت تک تم شیعت کو ختم نہیں کر سکتے. کہا کیا تین چیزیں؟ کہا پہلی چیز ہے شیعوں کے پاس ہے عقیدہ مہدویت. جب تک عقیدہ مہدویت ہے شیعوں کے پاس تم شیعوں کو ختم نہیں کر سکتے. کہا دوسری چیز, کہا جب تک ان کے پاس آزاداری موجود ہے تم انہیں مٹا نہیں سکتے. اور تیسری چیز, جب تک ان کے پاس مرجعیت موجود ہے تم ان کو ہلا نہیں سکتے. درود پڑھتے محمد والے محمد. کیا ہوگا ان کی بات ماننی پڑے گی ان کی شریعت کو قبول بننا پڑے گا کون پابندیاں برداشت کرے گا بھائی اپنا جو دل چاہو کریں گے تو انہوں نے کیا کیا ایک آدمی کا سلیکٹ کیا شام میں لوگ ہیں گنہگار کسی بوڑھے نے آ کے مشورہ دیا اب سمجھ جائیے کون بوڑھا رہا ہوگا وہ کہا کہ ایک کام کرو یہاں پر تو سب گنہگار ہیں ایک بابا جی ہیں وہ اگر دعا کر دیں گے انہوں نے اگر دعا کر دی تو کیا ہوگا دعا سے پورا موسیٰ کا لشکر شکست کھا جائے, ختم ہو جائے گا. پتا کس کے پاس گئے؟ قرآن کی تفاسیر علماء نے کی ہے, وہاں پر موجود ہے بلعم ابن باؤڈا, نام سنا ہے بلعم ابن باؤڈا. اس کا ٹائٹل پتا کیا ہے؟ اس کا ٹائٹل ہے مستجاب الدعوات. کیا مطلب مستجاب الدعوات؟ جس کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا اس کی دعا قبول ہو جائے گی. کتنا پہنچا ہوا آدمی ہے جس کے لیے دعا کر دے فوراً دعا قبول ہو جائے گی. کیوں؟ کہا اس نے اللہ کی عبادت اتنی زیادہ کی, پروردگار عالم نے اس کو اجر دیا ہے. یا پروردگار, قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ پروردگار عالم کسی بھی نیکی کرنے والے کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. لیکن اتنی عبادت ہے پروردگار کس نے کی ہے؟ بلعم ابن باؤڈا نے اتنی عبادتیں کی کہ خدا نے اس کے اندر یہ اجر رکھا, یہ اثر رکھا پروردگار نے کہ یہ جو دعا کرتا تھا اس کی دعا قبول ہو جاتی تھی. اس کو بلایا اور کہا کہ بھائی موسیٰ آگئے شام کے اندر, دعا کر دو تاکہ شکست کھا جائے پورا لشکر. ہمیں کچھ نہیں کرنا, ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر کے بیٹھے رہیں گے, خالی دعا کرتے رہیں گے, بس تم دعا کر دو, ہمیں کچھ نہیں کرنا ہے. روایت پڑھیں گے نا, کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کی دعا ان کے منہ پہ مار دی جاتی ہے. ان میں سے ایک وہ جو دعا تو کرتا مگر دعا کے ساتھ ساتھ عمل نہیں کرتا, کہتا تو ظہور امام ہو جائے, ظہور امام ہو جائے, حلاجل حلاجل ہو رہا ہے,
مگر اجل کے لیے ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھاتا ہے. فلسفے کے اندر کہتے ہیں کہ جو دعا ہے نا وہ جانشین عمل نہیں ہے. کیا مطلب دعا جانشین عمل نہیں؟ یعنی دعا عمل کی جگہ پہ آگے نہیں بیٹھ سکتی. دعا عمل کی جگہ پر آگے نہیں بیٹھ سکتی, بلکہ دعا کیا ہے؟ دعا مکمل عمل ہے. یعنی دعا عمل کو مکمل کر دیتی ہے. یعنی دعا بھی کرنا ہے, عمل بھی کرنا پڑے گا, قدم بھی بڑھانے پڑیں گے آگے. لہذا کہا دعا کر دیجئے اتنا پیسہ ہم تم کو دیں گے. دیکھیے وہ پہ دنیا سمجھ ایسی نہیں ہے. کہا اتنا پیسہ دیں گے, کتنی عبادت خدا کی کہ مستجاب الدعوات, جو دعا کرتے دعا قبول اس کی. کہا پیسہ دیں گے, شام والوں پیسہ دیں گے تم کو ہم. بلم ابن باہورا پیسہ دیں گے. اس نے بتایا کیا کہا, نبی اللہ ہے, نبی اللہ موسیٰ ہے, اللہ کا نمائندہ, شرم نہیں آتی تم کو ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ میں نہیں کر سکتا یہ کام. تو جو اس میں سب سے بزرگ تھا شام کا پیسے والوں میں, اس نے کہا یہ ایسے نہیں مانے گا, بڑا آفر دو اس کو. اب بڑا آفر کیسے آیا؟ کہا ایک گونی سونے کی اشرفیوں کو بھر کر لے کر گیا ہے, اشرفیاں لے کر گئے سونے کی, اور بلب ابن باہورا کے سامنے رکھ دیا. کہا یہ تو یہ ہے تھوڑا سا ناچیز ہدیہ ہے, کچھ نہیں ہے, اس کے بعد ہی بہت کچھ ہے. تو اب کہاں موسیٰ, کہاں نمائندہ خدا, کہاں رہبر برحق, وہ سب ختم ہو گیا مسئلہ. کہنے لگا کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم دعا کر دیتے, ہمارا کام تو دعا کرنا ہے, کیا مسئلہ, کوئی بات نہیں. اور جب ہمارے دروازے پہ کوئی آتا ہے تو ہم اس کو مایوس تو لوٹاتے ہی نہیں ہیں, تو آپ کو کیسے مایوس لوٹا دیں گے ہم؟ لیکن کیسے بدل دیا؟ چلا, سنیے بھائی سنیے, چلا گدھے کے اوپر بیٹھا, اور گدھے پر بیٹھ کر کے پہاڑی کی اس چوٹی پر جانے لگا جہاں جا کر یہ دعائیں کیا کرتا تھا, عبادتیں کیا کرتا تھا. پلا بھی میں نے پاؤں گا. چلتے چلتے گھر جو اس کا گدھا تھا رکے وہیں پر. اس نے گدھے کو خوب مارا, خوب پیٹا گدھے کو, اس نے سب کوپ کیا گدھے کو. گدھا ایک مرتبہ اللہ کے حکم سے بول اٹھا, کہا کہ اللہ نے تیرے اوپر احسان کیا ہے, تجھے مستجاب الدعوات بنایا ہے, تجھے سلیکٹڈ بنایا ان شام والوں میں, سدھر جا, مان جا, بہت بڑا نقصان ہوگا, موسیٰ کے مقابلے میں مر جا. اس نے گدھے کو پھر پیٹا. گدھے نے کہا جتنا پیٹنا ہے پیٹ, میں آگے نہیں بڑھنے والا چاہے کچھ بھی ہو جائے. گدھے نے کہا تو جا تو رہا ہے مگر نقصان اٹھائے گا. اس کا مطلب یہ ہے گدھا بھی جانتا ہے کہ جو خدا کے خلیفہ برحق کے مقابلے میں کھڑا ہوتا ہے وہ ہمیشہ نقصان میں ہوتا ہے. گدھا بھی جانتا ہے چیز کو. اس نے گدھے کو چھوڑا وہیں پر, چونکہ اس کو تو اشرفیہ نظر آ رہی تھی, اشرفیہ کہاں چھوڑ دے گا. چلا پہاڑی کے اوپر, چوٹی کے اوپر دعا کرنا شروع کی, کہا لشکر موسیٰ اوپر پروردگار شکست دے دے, عبادت تو کرتا تھا مگر معرفت نہیں تھی, معرفت نہیں تھی اس کو نبی کی. آواز آئی کہ اوپر سے آواز کہہ دیا بلم ابن باہورا آج تک جتنی عبادتیں کی تھی ساری عبادتیں ضائع ہو گئی تھی, کیونکہ تو خلیفہ برحق نمائندہ برحق کے مقابلے میں آ کے کھڑا ہو گیا. تو آج موسیٰ کے اوپر ہاتھ اٹھا رہا ہے, اس لیے تیری ساری عبادتیں ضائع. اس کا مطلب ایک قانون پتا چل گیا, لاکھ لوگ عبادتیں کریں, اطاعت خدا کریں, لیکن اگر وہ وقت کے خلیفہ کے مقابلے میں آ کے کھڑا ہو جائے تو اس کی ساری عبادتیں ضائع ہو جاتی ہیں. درود پڑھ دے محمد و آل محمد. اب اس کی دعا قبول نہیں ہوئی, پہاڑی سے اوپر سے اتر کے آیا نیچے, آ کر کے کہا شام والوں سے, بھائی دعا کی دعا قبول نہیں ہوئی. کہا کہ وہ پھر اشرفیاں کی تھیلیاں, اب اس کی آنکھوں میں تو چمک آ چکی تھی اشرفیوں کی. کہا ایک قانون اور دے رہا ہوں, ایک کام اور کروں گا, یہ اشرف یہیں پہ رہنے دو. کہا وہ کیا؟ کہا کہ اب تک جس نے بھی آزمایا ہے, جس نے بھی آزمایا ہے وہ کامیاب ہو گیا. کہا کیا کرنا ہے؟ کہا بے حجاب بے پردہ عورتیں تیار کرو, اور بے پردہ عورتیں تیار کرنے کے بعد ان کو موسیٰ کے لشکر میں بھیج دو. تاریخ ہے جا کے پڑھیے جناب موسیٰ کی ہسٹری, جناب موسیٰ کی تاریخ کو پڑھیے آپ, کس طریقے سے اس نے اپنی دنیا اپنے دین کو بیچا دنیا کے خاطر. تاریخ میں ملتا ہے کہ بے حجاب بغیر پردے کی عورتوں کو تیار کیا گیا, اور جس بازار کے پاس موسیٰ کا لشکر ٹھہرا ہوا تھا اس بازار میں ان خواتین کو, ان لڑکیوں کو جن کے سر پہ حجاب نہیں تھا, لا کر بازار میں اتار دیا گیا. اب جب موسیٰ کے لشکر کے لوگوں نے یہ دیکھا تو اب کہاں تقویٰ اور کہاں پر ایمان, ساری تسبیح ہاتھوں سے چھوٹ گئی, سب مسئلہ ختم ہوا. ابھی تک تھا جو کچھ بھی تھا,
اب جو انہیں کرنا تھا پوری حوث پوری کر لی انہوں نے. اب آیا لڑنے کے لیے لشکر شام والوں سے, شام والوں نے ان کو پہلی مرتبہ میں شکست دے کے روانہ کر دیا. کہا کیوں ہوا یہ؟ کہا چونکہ اب تک ان کے اندر ایمان پایا جا رہا تھا, مگر چونکہ جب بے پردہ عورتیں ان کے درمیان آئیں, مکس گیدرنگ ہوئی, تو ان کا ایمان ڈگمگا گیا, ان کا ایمان خراب ہو گیا. اب جب ایمان خراب ہوا تو اب یہ کہاں کے اوپر جنگ جیت سکتے تھے؟ جنگ ہار گئے. لہذا موسیٰ نے, موسیٰ کو پتا چلا کہ یہ ہوا کہاں, موسیٰ نے اپنے نمائندہ بھیجا, کہا جاؤ اور جانے کے بعد کہنا یا تو یہ عورتیں پردے میں چلی جائیں, سب کو قتل کر دیا جائے گا. جیسے ہی عورتیں پردے میں گئیں, لشکر پھر آیا شام میں جنگ کرنے کے لیے. جو ہارا ہوا لشکر تھا واپس سے کامیاب ہو گیا. اس وقت موسیٰ نے فرمایا کہ جب تک بھی قوم کے اندر بے پردہ عورتیں رہیں گی وہ قوم کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتی, وہ قوم ہمیشہ تباہ برباد ہو کر کے رہے گی. کیوں نبی اللہ, وجہ کیا ہے کیوں قوم برباد ہو کر کے رہے گی؟ کہا جب قوم میں عورتیں پردہ کر کے رہتی ہیں تو پروردگار عالم ان کے اوپر اپنی رحمتوں کو نازل فرماتا ہے, لیکن جب عورتیں بے پردہ ہو جاتی ہیں تو پروردگار عالم اس قوم سے برکتوں کو اٹھا لیتا ہے. اس لیے روایت کے اندر ہے کہ عورت جب تک حجاب میں رہتی ہے, عورت جب تک پردے میں رہتی ہے, اس کا اتنی دیر پردے میں رہنا عبادت کہلاتا ہے. اب آپ آفس میں 8 گھنٹے بیٹھی ہوں گی, 8 گھنٹے آپ عبادت کر رہی ہیں, آپ سفر کر رہی ہیں, اگر حجاب میں تو آپ عبادت کر رہی ہیں وہاں کے اوپر, آپ اگر آپ حجاب کے اندر ہیں. دیکھا آپ نے کتنا بڑا فیکٹر ہے. بلم ابن باورا جو مستجاب الدعوات, ہاتھ اٹھا دے دعا قبول ہو جائے, مگر اس نے کیا کیا؟ اپنی آخرت کو بیچ دیا دین کی خاطر, دنیا کی خاطر. کیا ہوا اس کا انجام؟ کیا ہوا انجام؟ خسارہ فی الدنیا والآخرہ, دنیا میں بھی نقصان اٹھایا, آخرت میں بھی نقصان. کیا ملا اس کو؟ انجام برا ہوا کہ نہیں ہوا؟ یہ کتنے فیکٹر ہوئے, انسان کا انجام خراب ہو سکتا ہے, یہ تیسرا فیکٹر تھا. اب کچھ فیکٹرز کلرز کروں گا اور وہ فیکٹرز کروں گا کل جس کی وجہ سے انسان کا انجام اچھا ہو سکتا ہے, بخیر ہو سکتا ہے انسان. بڑے بڑے تھے ایسے کہ جو پڑھ پڑھ کر کھڑے ہو ہو کر علی علی کرتے تھے, نعرے لگاتے تھے علی کے. بڑے بڑے ملیں گے تاریخ میں, عرض کروں گا کل, جو کھڑے ہو کر کے کہتے تھے حسین جہاں آپ کا پسینہ گرے گا وہاں ہمارا خون گرے گا. مگر جب ان کی اینڈنگ آئی, ان کا وقت آخر آیا تو کیا ہوا؟ ان کا انجام اچھا نہیں ہوا. تو تین فیکٹر عرض کیا آج. پہلا فیکٹر کیا تھا؟ دشمنی اہل بیت اگر کہیں پائی جاتی ہے تو یہ دشمنی اہل بیت کیا کرے گی؟ انسان کے انجام کو خراب کر سکتی ہے. دوسرا فیکٹر تھا نامحرم کو حرام نگاہ سے دیکھنا. حرام نگاہ سے دیکھے انسان تو, یہ حرام نگاہ سے اگر کسی عورت کو, کسی خاتون کو دیکھے تو کیا ہوگا؟ انسان کی آگے بعد انسان کا انجام خراب ہو سکتا ہے. تیسرا, شدید محبت اگر انسان کے اندر دنیا کی آ جائے, بے انتہا محبت دل میں دنیا کی, بس جو کچھ ہے دنیا ہے اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے, لگاؤ پیدا ہو جائے مارا جا رہا دنیا کے لیے, تو کیا ہوگا؟ وقت آخر جب آئے گا تو ہو سکتا ہے کہ اس کا انجام اچھا نہ ہو, برا ہو. میرے استاد نے ایران میں واقعہ سنایا تھا, یہاں پر میں متقی پرہیزگار انسان ہے, قالین کا بزنس ہے. وقت جب آخر آیا تو اس کے سامنے بھی تلقین کرائی گئی, اماموں کا نام قرآن کلمہ, کہا نہیں کچھ نہیں کیا اس نے, کچھ زبان سے ادا نہیں کیا, خاموش. کہا کچھ دن کے بعد پروردگار نے اس پر رحم کیا, بچ گیا. اتفاق تھا تو عالم دین نے کہا تو اس وقت تم نے سب کیوں نہیں کیا؟ میں گیا تھا تمہارے سرانے, نہ تم نے کلمہ پڑھا, نہ اماموں کا اقرار کیا, کیا مسئلہ تھا؟ کہا حضرت شیطان آ گئے تھے کوڑے کی شکل میں اور کہا کہ پوری فیکٹری کو قالین کی آگ لگا دوں اگر تم نے لا الہ الا اللہ زبان پہ جاری کر دیا. آخر وقت میں بھی شیطان آتا ہے, یاد رکھیے گا. خاتمہ بھی سوء, یعنی انسان کا انجام برا ہو سکتا ہے, آخر وقت تک آ سکتا ہے. تو یہ تین فیکٹر آج چرچے ہیں. لیکن میرے عزیز, تاریخ کربلا میں ایسے بھی ملیں گے آپ کو کہ جن کا خاتمہ خیر پر ہوا ہے. اس میں سے ایک کیریکٹر وہاب قلبی کا ہے, کرسچن تھے, عیسائی تھے, آپ کے مذہب پہ نہیں تھے بلکہ اسلام میں قبول نہیں کیا تھا اس وقت. کیسے آئے؟ بہت بڑی داستان ہے. وہاب قلبی کیسے پہنچے خدمت حسین میں؟ یہ شادی کر کے آ رہے تھے, تاریخ میں ملتا ہے کہ وہاب قلبی کی بیوی ہے, ماں ہے خود, 3 لوگوں کا لشکر ہے, ایک جگہ پڑاؤ ڈالا تینوں نے.
پڑاؤ ڈالنے کے بعد لوے چل رہی ہیں، شدید گرمی ہے، وہاب قلبی کی ماں نے وہاب قلبی کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا وہاب بیٹا ادھر آؤ، جا کر اس لشکر کو جو جن لوگوں نے پڑاؤ ڈالا اسے جا کر ایک سوال کر کے آؤ کہ تمہارے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، خواتین بھی ہیں، اور اتنی لوے چل رہی ہے، اتنی شدید گرمی ہے، آخر تم اپنا گھر چھوڑ کے کیوں آئے ہو؟ کون ہو تم؟ میرے عزیز و وہاب قلمی نے ماں کی اطاعت کی اور جب اس لشکر کے پاس آیا جو چھوٹا سا لشکر تھا، آ کر کے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو، اتنی شدید گرمی کہاں جا رہے ہو؟ تو کسی نے بڑھ کر کے آواز دیا، اس لشکر کا جو سردار ہے وہ حسین ہے، ہم مدینے سے آ رہے ہیں، کربلا جا رہے ہیں، اور مجبور ہیں ہم، نانا کے دین کو بچانا ہے، اس لیے ہمیں کربلا جانا ہے، شدید پیاس ہے میرے عزیز و گرمی ہے، برداشت کر رہے ہیں۔ وہاب قلبی ماں کے پاس گیا اور ماں سے جا کر کے کہا مادر گرامی، یہ کوئی اور نہیں ہے، رسول اللہ کا نواسا حسین ہے جو کربلا جا رہا ہے۔ بس ایک مرتبہ وہاب قلبی کی ماں نے کہا بیٹا تو پھر ایک کام کرو، جا کر کے حسین کے قافلے سے ملاقات ہو جاؤ۔ تاریخ کہتی ہے کہ وہاب قلبی حسین کے کارواں سے جا کے ملاقات ہو گئے۔ عاقبت بخیر ہے، جب 10 محرم آئی تو ایک مرتبہ وہاب قلبی کی ماں نے دیکھا جو جا رہا ہے وہ واپس نہیں آتا، لاشیں ہیں، خون ہیں، گردنیں ہیں میدان کربلا کے اندر، پیاس کا عالم ہے، رونا ہے۔ ایک مرتبہ وہاب قلبی کی ماں نے وہاب قلبی کو بلایا بیٹا آج شہادت کا دن ہے، اپنی ماں کو گردن کٹا کے سرخرو کر دینا۔ بچن جملے میرے عزیزو، ایک مرتبہ وہاب قلبی نے کہا وادر گرامی کرنا کیا ہے؟ کہا جا کر میدان میں حسین بن علی چھاپ کو بیٹا قربان کر دو۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ حسین کی بارگاہ میں وہاب قلبی آئے، مولا مجھے مرنے کی اجازت دے دیجئے، میری والدہ چاہتی ہے کہ میں اپنی جان آپ پہ قربان کر دوں۔ تاریخ کربلا میں ملتا ہے ایک مرتبہ وہاب قلبی کو امام نے اجازت دی، وہاب قلبی آئے، کچھ لوگوں کو واسطے جہنم کر کے واپس آئے، خون کے اندر غلطا ہے جناب وہاب قلبی ماں کے پاس ہے، مادر گرامی کیا آپ مجھ سے راضی ہے؟ تاریخ کہتی ماں نے منہ پھیر لیا، ایک مرتبہ وہاب قلبی نے پھینکا اے مادر گرامی آپ کیا مجھ سے راضی ہے؟ ایک مرتبہ پھر ماں نے منہ پھیر لیا، وہاب قلبی رونے لگے اے مادر گرامی کیا آپ مجھ سے راضی نہیں؟ اب ایک مرتبہ وہاب قلبی کی ماں نے کہا اے میرے بیٹے، ارے تو ابھی بھی زندہ ہے، ارے میں زہرا کو کیا منہ دکھاؤں گی، ارے میرا بیٹا شہید ہو گیا اور تیرا بیٹا زندہ رہ گیا، ارے بیٹا میں اس وقت تجھ سے راضی رہوں گی، اپنا گلا حسین کے لیے جا کے کٹا دے۔ اب ایک مرتبہ وہاب قلبی بقتل میں آ رہے تھے، اے میرے عزیز ہو، وہاب قلبی جب نکلنے لگے تو کیا دیکھا کہ درے خیمے پر زوجہ کھڑی ہوئی ہے۔ ایک مرتبہ زوجہ نے کہا وہاب قلبی میں تمہیں جانے نہ دوں گی، مگر مجھ سے دو وعدے کرو، میں تمہیں جانے نہ دوں گی۔ ایک مرتبہ وہاب قلبی آگے بڑھے، کہا مومنہ بتاؤ کیا وعدے ہیں؟ کہا مجھے اپنے مولا کی بارگاہ میں لے جا۔ وہاب قلبی زوجہ کو مولا کی بارگاہ میں لایا، ایک مرتبہ مولا سے کہنے لگی اے میرے مولا و آقا حسین، یا وہاب قلبی سے کہیے کہ جب یہ سر کٹا کر کے میجر میں پہنچے تو جب جنت میں جانے لگے تو مجھے اپنے ساتھ جنت میں لے جائے۔ حسین تڑپ گئے، ارے مومنہ اس سے کیوں کہتی ہو؟ یہ وعدہ میں حسین کرتا ہوں کہ میں اپنے چالے والے باپ کو جنت میں لے جاؤں گا۔ جب وعدہ پورا ہوا بس ایک مرتبہ وہاب قلبی کی بیوی نے ایک چپلا کہہ دیا، ارے حسین تڑپ گئے۔ کیا کہا وہاب قلبی کی بیوی نے؟ وہاب قلبی کی بیوی کہتی ہے مولا ایک وعدہ بتاؤ کیا وعدہ ہے؟ کہنے لگی مولا جب وہاب شہید ہو جائے گا، ارے تو میرا کوئی بھی نہ رہے گا، میں اکیلی رہ جاؤں گی، کہیں ایسا نہ ہو دشمن میرا حجاب اتار لے، ارے کہیں دشمن میری چادر نہ اتار لے۔ آپ مجھے وہاب قلبی کی چادر کے بعد زینب کے خیمے میں پہنچا دینا تاکہ میں وہاں پر امنیت میں رہ سکوں، میرا کوئی پردہ نہ چھین سکے۔ ارے
اللہ رب العالمین.